बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। सूरतुल कहफ में मज़कूर असहाबे कहफ का कुत्ता अपने दोनों बाजुओं को फैलाए क्यों बैठा रहा। अल्मानिया जर्मन के एक फिजिशियन डॉक्टर का बयान है कि मैं किसी सफर में एक बार एयरपोर्ट पर था कि अचानक एक नौजवान ने कुरान का मतरजम नुस्खा मुझे गिफ्ट किया। मैंने उसका दिल रखने के लिए थैंक्स करते हुए ले लिया कि उसके सामने से ओझल होने के बाद उसको फेंक दूंगा। थोड़ी देर बाद वो मेरी नजरों से गायब हो गया। मेरी भी फ्लाइट का वक्त हो चला और मैं जहाज में बैठ गया। सफर तवील था। अकताहट की वजह से इधर उधर पलटी ली तो जेब में कुछ वजन सा महसूस हुआ। निकाला तो वही कुरान का नुस्खा था जिसे मैं भूल गया। खैर दिल में आया देखूं तो सही क्या है इसमें। मैंने खोला तो मेरे सामने सूरतुल कहफ खुली और मैं धीरे धीरे वर्क गर्दानी करने लगा। अचानक मैं दो ऐसी आयतों से गुजरा जिन्होंने मुझे ठहरने और गौर करने पर मजबूर कर दिया। वो दोनों आयतें ये थीं। तर्जमा, आप देखेंगे कि आफ्ताब बवक्ते तलू उनके गार से दाएं जानब को झुक जाता है और बवक्ते गुरु उनके बाएं जानब कतरा जाता है और वह इस गार की कशादा जगह में है। दूसरी आयत ये है। तर्जमा, और आप ख्याल करते हैं कि वो बेदार हैं, हालांकि वो सोए हुए थे। खुद हम ही उन्हें दाएं बाएं करवटें दिलाया करते थे। उनका कुत्ता भी चौखट पर अपने हाथ फैलाए हुए था। डॉक्टर कहता है कि उनका सोना और करवटें लेना समझ में आता है कि ये इसलिए जरूरी है ताकि उनके जिस्म अगर एक ही करवट रहेंगे तो खराब होने और जिस्म को मिट्टी के खा जाने का खतरा है। डॉक्टर को इससे भी कोई हैरत नहीं। जिसमें है कि तर्जमा, आप देखेंगे कि आफ्ताब बवक्ते तलू उनके गार से दाएं जानब को झुक जाता है और बवक्ते गुरूब उनके बाएं जानब कतरा जाता है और वो इस गार की कुशादा जगह में है। क्योंकि सूरज गार में रोजाना दाखिल होता है मगर डायरेक्ट उनके जिस्म पे रोशनी नहीं पड़ती। डॉक्टर का कहना है कि इल्मे तिब में ये बात बदही है ताकि जिस्म पर बिस्तर के निशानात ना पड़े। जरूरी है कि कमरा हवादार हो, सूरज की रोशनी उसमें आती जाती रहे लेकिन सीधी जिस्म पर ना पड़े। फिर डॉक्टर दूसरी आयत के बारे में गौर फिक्र के बाद कहता है कि करवट लेना भी जरूरी इसलिए है कि एक ही करवट पड़े रहने से जिस्म पर जख्म ना पड़ जाए और फिर उसमें बदबू फैल जाए और जमीन अपनी खुराक बना ले। डॉक्टर कहता है अब तक मुझे जिस चीज ने सबसे ज्यादा हैरत ज़दा किया है वो इन सब का कुत्ता है, जिसके बारे में आया है कि उसने करवट नहीं ली बल्कि वैसे ही अपने दोनों बाजू फैलाए एक ही हालत में तकरीबन 309 बरस बैठा रहा और उसके जिस्म को कुछ नहीं हुआ, ना जख्म लगे ना ही इसमें बदबू पैदा हुई। इस आयत करीमा ने इसे तहकीक करने पर मजबूर कर दिया और वो इस पर रिसर्च करने लगा। उसकी हैरत की उस वक्त इंतहा न रही जब तखलीक से उसने ये पाया कि कुत्ते के जिस्म में चमड़े के नीचे एक गदूद होता है जो ऐसे किस्म का कोई मादा निकालता है जिससे कुत्ता अगर जिंदा है तो उसका चमड़ा खराब नहीं होता, भले वो कितने बरस तक क्यों ना बैठा रहे। इसी वजह से इन सब का कुत्ता इन सब की तरह करवट नहीं ले रहा था। इस मौजजाती आयते करीमा ने उस अल्मानी डॉक्टर को सलाम लाने पर मजबूर कर दिया और वो मुसलमान हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह। कारीने कराम और हमें इस अल्मानी डॉक्टर के इस्लाम कबूल करने ने हैरान कर दिया कि हम में कितने लोग हैं जो कुरान को इस तरह पढ़ते हैं जिस तरह इस डॉक्टर ने पढ़ा, समझा, तहकीक और तदबीर किया, गौर फिक्र किया और एक बेहतरीन नतीजे पर पहुंचा। हमने सूरतुल कहफ सैकड़ों बार पढ़ी होगी, बल्कि हर जुम्मे को पढ़ते हैं, लेकिन क्या हमने कभी इस तरह गौर किया कि इन सब के करवट लेने का सबब क्या था? और कुत्ता एक हाल में बैठा रहा, उसने करवट नहीं ली तो क्यों? इसका सबब क्या था? इसीलिए अल्लाह ने हमें तदबीर और गौर फिक्र करने का हुक्म दिया है। कहा जाता है कि असहाबे कहफ का कुत्ता अपनी वफादारी के सबब जन्नत में जाएगा, जबकि कुत्ता नजसुल ऐन है और जन्नत पकीजा मकाम है जो अल्लाह के मुकर्रबीन के लिए मखसूस है। इसमें हराम और निजस जानवरों का दाखिला किस तरह मुमकिन है? क्या कुरान और हदीस में असहाबे कहफ के कुत्ते का कोई जिक्र मौजूद है? आखिर कुत्ते ने असहाबे कहफ के साथ कौन सी वफादारी निभाई कि जिस बिना पर इस कुत्ते पर जन्नत वाजब हुई? आइए
سب سے پہلے تو بات کرتے ہیں کہ کتے کو نجسل عین کیوں کہتے ہیں۔ 3 وجوہات ہے کہ جس کی بنا پر کتا حرام ہے۔ سب سے پہلی تو یہ ہے کہ کتا ساری رات جاگتا ہے اور جب اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے تو یہ اوندے منہ ہو کر سو جاتا ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنے ہم جنس کو دیکھ کر ہمیشہ نفرت کا اظہار کرتا ہے اور بھونکتا رہتا ہے۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ کتا اپنا کھانا کھا کر باقی بچے ہوئے کھانے کے اوپر مٹی ڈال دیتا ہے تاکہ وہ کسی اور کے کام نہ آ سکے۔ یہ تو ہو گئی کتے کی نجاست کی باتیں۔ اب آپ کو اس سوال کا جواب دینے سے پہلے کہ کتے پر جنت کیوں واجب ہوئی، پہلے آپ کو مختصر اصحاب کہف کا واقعہ بیان کرتے ہیں، جس سے معلوم ہو سکے کہ کیسے ایک کتے نے ان سے وفاداری کی۔ دقیانوس ایک ظالم اور جابر بادشاہ تھا جو کہ آج سے 2000 سال پہلے روم کا بادشاہ تھا اور افسوس شہر اس کا دارالحکومت تھا۔ پورے شہر میں جو کوئی بھی بتوں کی پوجا سے انکار کرتا بادشاہ دقیانوس اس کو قتل کروا دیتا تھا۔ کچھ نوجوانوں نے دیکھا کہ ایک امان والے شخص کو جب دقیانوس نے قتل کروایا تو فرشتے اس کی روح کو لینے کے لیے آسمان سے برات کی طرح آئے۔ یہ روح پرور منظر دیکھ کر ان نوجوانوں کا ایمان بھی جاگ اٹھا۔ انہوں نے بھی بتوں کی پوجا سے انکار کر دیا اور کھلے عام اللہ پاک کی عبادت کرنے لگے۔ حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت ہے کہ انہوں نے ان افراد کی تعداد 6 بتائی ہے جن کے نام مسکلیہ، مسلینہ، مرنوش، برنوش اور شازنوش، جبکہ 7واں ان کے ساتھ چرواہا تھا جو کہ ان کو راستے میں ملا۔ 8واں ان کے ساتھ ایک کتا تھا جس کا نام قطمیر بتایا گیا۔ اب ہوا یہ ان 6 امان والوں کو بادشاہ دقیانوس نے 3 دن کی مہلت دی کہ وہ بتوں کی پوجا شروع کر دیں، نہیں تو انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ تیسرے دن یہ 6 نوجوان کچھ سامان کے ساتھ ہجرت کر گئے۔ شہر کی سرحد پر انہیں ایک چرواہا ملا۔ جب انہوں نے چرواہے کو اپنے امان کا واقعہ سنایا تو اس کا بھی ایمان جاگ اٹھا، وہ بھی ان کے ساتھ ہو لیا۔ چرواہے نے اپنی بکریوں کو آزاد کر دیا، جبکہ اس کے پاس ایک کتا بھی تھا جس کو وہ لوگ اپنے ساتھ لے گئے۔ شہر افسوس سے تقریباً 6 میل دور ایک غار میں انہوں نے پناہ لی۔ بادشاہ دقیانوس کو جب اس بات کا علم ہوا تو وہ اپنی فوج کو لے کر ان کی تلاش کے لیے نکل پڑا۔ جب وہ بادشاہ اپنی فوج کے ساتھ اس غار کے منہ پر پہنچا جس پر اصحاب کہف نے پناہ لے رکھی تھی تو بادشاہ نے دیکھا کہ ایک شکاری کتا اپنے اگلے دونوں پاؤں پھیلا کر غار کے دروازے پر بیٹھا ہے۔ فوج جب غار میں جانے لگی تو بادشاہ نے کہا کہ غار میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اگر یہاں کوئی انسان ہوتا تو یہ کتا ضرور بھونک رہا ہوتا یا پھر ان کو کھا جاتا۔ کتا بادشاہ اور فوج کو دیکھ کر بھی اسی طرح سکون سے بیٹھا رہا۔ اس طرح وہ بادشاہ واپس لوٹ گیا۔ اللہ پاک سورۃ کہف کی آیت نمبر 22 میں فرماتا ہے، اور ان کا کتا غار کے دہانے کے اندر اپنے دونوں اگلے ہاتھ پھیلائے پڑا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ اصحاب کہف اس غار میں 309 سال تک سوئے رہے، اور جب ایک نیک دل بادشاہ بیدروس کی حکومت آئی تو اس کے زمانے میں لوگ یہ قیاس کرنے لگے کہ ایک دفعہ جو مر جائے وہ دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ بادشاہ بیدروس نے اللہ پاک سے دعا فرمائی کہ کوئی ایک ایسا معجزہ دکھا کہ میرے لوگ یہ مان جائیں کہ مرنے کے بعد اللہ دوبارہ ضرور زندہ کرے گا اور قیامت برپا ہوگی۔ اللہ نے بادشاہ کی دعا قبول کی اور ایک چرواہے نے اپنی بکریاں پالنے کے لیے اسی غار کو چنا جس میں اصحاب کہف تھے۔ اس چرواہے نے غار کے منہ پر بنی دیوار کو گرایا جس سے اصحاب کہف باہر آ گئے۔ اب بات صرف اتنی ہے کہ کتے کی ایک عادت بھونکنا ہے، لیکن اصحاب کہف کے کتے نے بس اپنی ایک عادت چھوڑی تو اللہ نے اس پر جنت واجب کر دی۔ اس کتے نے اپنی فطرت کو چھوڑا، یہی پر حکم ہوا ہے کہ اس کتے پر جنت واجب ہے۔ یہ تمام باتیں تفصیل سے بتانے کا مقصد تھا کہ تمام باتیں جس سے کتا نجس العین ہے وہ تو آج ہم میں بھی پھیل چکی ہیں۔ ذرا غور کریں، کیا آپ اور میں اس عادت کا یا اس فطرت کا شکار نہیں ہے؟ ساری رات اپنی بے جا مصروفیت میں جاگ کر طلوع آفتاب کے وقت سو جاتے ہیں۔ اپنے ہی بہن بھائیوں کو نفرت سے دیکھنا، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی بجائے مشکلات پیدا کرنا میری اور آپ کی فطرت کا حصہ نہیں ہے؟ اپنی غذائی ضروریات پورا کرنے کے بعد
کھانے کو فریج جیسی مشین میں فریز کر دینا اور بعد میں ضرورت نہ پڑنے پر ضائع کر دینا ہمارا روز کا معمول نہیں ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ اگر ایک پلید جانور اپنی ایک بری عادت کو کچھ دیر کے لیے ترک کرتا ہے تو اللہ پاک اس پر جنت واجب کر دیتا ہے، اور ہم تو پھر اشرف المخلوقات ہیں۔ آئیے آج ہی عہد کرتے ہیں کہ ہم تمام برے اعمال چھوڑ کر اللہ کی عبادت میں دل جان سے مگن رہیں گے۔ اللہ پاک ہم کو صراط مستقیم پر ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔